नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा इन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी व अल्लिमनी मा यनफ़अनी व ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाअल्लाह आज हम किताब अल अरबाउन अल विल्दानिया यानी 40 हदीसें बराए अतफाल, बच्चों के लिए 40 हदीसों में से हदीस नंबर 13 का इंशाल्लाह मुताला करेंगे। और यह हदीस नंबर 13 जो है कि अल्लाह की कुर्बत के ताल्लुक से है, यानी अल्लाह कब सबसे ज्यादा बंदे के करीब होता है उसके बारे में यह हदीस है। इंशाल्लाह हम शुरू करते हैं। हदीस नंबर 13, बंदा कब अल्लाह के करीब होता है। हम हदीस पढ़ते हैं पहले। अन अबी हुरैरता रदियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक़रबु मा यकूनुल अब्दु मिर रब्बिही व हुवा साजिद फक्सिरु दुआ, रवाहु मुस्लिम। यानी फअक्सिरु दुआ। दोबारा से हम एक मर्तबा पढ़ते हैं इस हदीस को। अन अबी हुरैरता रदियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक़रबु मा यकूनुल अब्दु मिर रब्बिही व हुवा साजिद फअक्सिरु दुआ, रवाहु मुस्लिम। इसका तर्जुमा देखते हैं हदीस का। सैयदना अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदा अपने रब से सबसे ज्यादा करीब सजदे की हालत में होता है, लिहाजा तुम इसमें कसरत से दुआ किया करो। इसे मुस्लिम ने रिवायत किया है। एक और मर्तबा सुने तर्जुमा। सैयदना अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदा अपने रब से सबसे ज्यादा करीब सजदे की हालत में होता है, लिहाजा तुम इसमें कसरत से यानी बहुत ज्यादा मिकदार में दुआ किया करो। इसे मुस्लिम ने रिवायत किया है। यानी कि बंदा जब सजदा करता है तो अल्लाह के करीब होता है, और करीब होता है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत से क्या करे, वो ज्यादा से ज्यादा दुआ किया करे। इंशाल्लाह हम इसकी तशरीह देखते हैं, यानी इसका इंटरप्रिटेशन। अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने अपने बंदों को मुख्तलिफ किस्म की नेकियों और ताआत के जरिए अपना तकर्रुब हासिल करने का हुक्म दिया है। यानी अल्लाह की कुर्बत चाहते हैं, अल्लाह की नियरनेस, अल्लाह के करीब आना चाहते हैं, तो अल्लाह ने अलग अलग इबादतों के तरीके और अलग फर्मा बरदारियों के तरीके बताए हैं, जिसके जरिए से क्या हो सकते हैं, हम अल्लाह के करीब हो सकते हैं। अल्लाह ताला से करीब करने वाले अमाल में सबसे बड़ा अमल नमाज को फराइज और नवाफिल के साथ अदा करना है। जब मुसलमान अपनी नमाज में दाखिल होता है तो वो अल्लाह ताला के करीब होता है। यानी बहुत सारे अमाल है जिससे अल्लाह के करीब हुआ जा सकता है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत को सबसे ज्यादा जो पसंद है वो नमाज है, इसीलिए अल्लाह ने नमाज को फर्ज कर दिया। राइट, 5 टाइम की नमाजों को फर्ज कर दिया, क्योंकि अल्लाह को जो अमल पसंद है अल्लाह ने उनको फराइज में यानी उसको ऑब्लिगेशन में डाल दिया हुआ है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने जब हम झुकते हैं, अल्लाह के सामने खड़े होते हैं और तमाम नमाजें हम नफिल फराइज और जो सुन्नतें हैं सब अदा करते हैं, तो हम अल्लाह के करीब हो जाते हैं उसमें, और अल्लाह रब्बुल इज्जत नमाज में हमारे बहुत करीब होता है। पूरी नमाज बंदे मोमिन को अल्लाह से करीब करती है, मगर इसी के साथ सजदे के दौरान बंदा अल्लाह से कुर्बत की सबसे बढ़कर हालत में होता है, इसलिए कि बंदा अपने सजदे में रब के सामने झुकता है और इसकी तस्बीह व तकदीस करता है, और वो खुशू व आजिजी और मोहताजी की हालत में अपने रब को पुकारने वाला होता है। यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये नमाज जो है अपने करीब होने के ही लिए बनाई है। अल्लाह ने कुरान में फरमाया ना कि मुस्सला लिज़िक्री, यानी अल्लाह के जिक्र, अल्लाह की याद के लिए नमाज को कायम करो। तो जो बंदा अल्लाह को याद करेगा तो डेफिनेटली अल्लाह तो उसको याद करेगा ही। तो सारी नमाज तो अल्लाह के करीब करने के ही लिए है, लेकिन जब बंदा सजदे में स्पेशली होता है तो उसमें क्या कर रहा होता है कि पूरे अपना अपने आप को झुका देता है। यानी एक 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 आजिजी, एक हम्बलनेस, एक
ایسی سچویشن کہ جس میں خشوع اور خضوع ہو، عاجزی ہو، محتاجی ہو، یعنی کہ آئی ایم سو ویری ڈیپینڈنٹ آن یو، اللہ رب العزت پہ میں پوری طرح سے ڈیپینڈنٹ ہوں، میں پورے اپنے وجود کو اپنے رب کے سامنے جھکا رہی ہوں یا جھکا رہا ہوں۔ یعنی دیکھیں، ہمارے جو باڈی کے سب سے اشرف اعضا ہیں، یعنی کہ جو سب سے اشرف اعضا مطلب کہ جو ہمارے باڈی کے سب بیسٹ پارٹس ہیں، وہ ہمارے اللہ نے سر کے اندر رکھے ہوئے ہیں۔ جیسے ہماری آنکھیں ہیں، ساری دنیا ہم دیکھتے ہیں، ہمارا دماغ ہے، ہماری ناک ہے جس سے ہم سونگ کے سارا کچھ محسوس کر لیتے ہیں، کان ہے ہمارے جس سے ہدایت کی باتیں ہم سنتے ہیں، قرآن کی آیتیں سنتے ہیں، زبان ہے جس سے قرآن کی تلاوت کرتے ہیں۔ یعنی یہ سارے جو بہترین جو باڈی پارٹس ہیں ہمارے سر میں اللہ رب العزت نے رکھے ہوئے ہیں، ہمارے اوپر رکھے ہوئے ہیں۔ اور ہم انہی سارے پارٹس کو ہم اللہ کے سامنے جب سجدے میں جھکا دیتے ہیں، اپنا سر کو جھکا دیتے ہیں، تو ہم یہ بتاتے ہیں کہ اللہ میں سب سے کم تر ہوں، سب سے ادنا، سب سے کم، سب سے لو، اور یو آر دا ہائیسٹ اینڈ دا سپریم اتھارٹی، تو سب سے بڑھ کر، سب سے اعلیٰ، سب سے افضل، سب سے عظیم ہے نا۔ سبحان ربی العالی، سبحان ربی العظیم، ہم یہی کہتے ہیں نا، سبحان ربی العالی، سب سے اعلیٰ، میں سب سے پست اور تو سب سے اعلیٰ۔ تو ہم جھک کر یہ ظاہر کرتے ہیں کہ ہم بہت کمزور ہیں، بہت محتاج ہیں، بہت ڈپینڈنٹ ہیں، آئی ایم اونلی ڈپینڈنٹ آن یو یا اللہ۔ تو اسی لیے اللہ رب العزت دیکھتے ہیں کہ یہ بندہ اتنی عاجزی اور اتنی ہمبلنس کے ساتھ میرے سامنے جھک گیا، تو اللہ سب سے زیادہ قریب کب ہوتا ہے؟ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے۔ اسی لیے سجدہ یقینی طور پر دعا کی قبولیت کے مقامات میں سے ہے، یعنی کہ جب اللہ کے قریب ہوں گے تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ دعا قبول ہونی ہے ہماری، تو اس میں کثرت سے دعا کرنی ہے۔ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم کی روایت کردہ ایک دوسری حدیث میں فرمایا، سجدے کی حالت میں خوب دعا کرو، کیونکہ یہ اس بات کے زیادہ لائق ہے کہ تمہاری دعا قبول کر لی جائے۔ یعنی اگر بندہ چاہتا ہے کہ سجدے کی حالت کہ دعا اس کی قبول ہو جائے، تو وہ کیا کرے؟ جب سجدے میں جائے تو دعائیں کرے۔ بہت ساری دعائیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سکھائی ہیں، بہت سارے دعائیں ہیں جو آپ ایک کے بعد ایک پڑھ سکتے ہیں۔ اپنے سجدوں کو لمبا کیا کریں، طویل کیا کریں، جلدی جلدی ٹھونگے نہ مارا کریں، سجدے میں ٹھہر کر اللہ رب العزت سے مانگے، اس کی تعریف۔ اور یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ سبحان ربی العالی جو ہے صرف 3 مرتبہ کہیں، آپ چاہیں تو 1000 ٹائم کہیں، کہتے رہیں، اور جب تک کہ فیلنگز اور کنیکشن اور اللہ رب العزت سے تعلق نہ فیل ہو جائے، جب تک کہتے رہیں کہتے رہیں۔ اور بہت ساری دعائیں جو دوسری بھی ہیں، سبحان ربی العالی، سبحان ربی اعلیٰ کے علاوہ بھی ہیں بہت ساری جو مغفرت کے تعلق سے دعائیں ہیں جو ہم سجدے میں کرتے ہیں۔ اللہم اغفر اللہم اغفر لی ذنبی، دکا ہوا جلا ہوا والی جو دعا ہے کہ اللہ میرے چھوٹے بڑے تمام آگے پیچھے کے گناہ کو معاف کر دے، وہ بھی سجدے میں کی جانی چاہیے۔ اور اس کے علاوہ بھی جو آپ اپنی پرسنل دعائیں ہیں وہ بھی آپ اپنی سجدے میں کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ قبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ اس حدیث میں وارد لفظ امن کا معنی حری مناسب ہے، یعنی سجدے میں دعا کی قبولیت کی امید ہوتی ہے، یعنی سب سے زیادہ امید جو جہاں دعا کی قبولیت کی ہوتی ہے پوری نماز میں، وہ سجدے میں ہوتی ہے۔ اسی لیے انسان کے لیے سجدے کو لمبا کرنا مستحب ہے، طویل سجدے کریں، لمبے ٹھہر کر سجدے کریں۔ سجدے کی حالت میں کثرت سے دعا کا اہتمام کرنا چاہیے، کیونکہ سجدے اور دعائیں دنیا اور آخرت میں کامیابی اور بھلائی کی عظیم ترین اسباب میں سے ہیں۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ دنیا کی کامیابی ملے اور آخرت کی بھی ملے، تو دیکھیں دنیا کی کامیابی ہم نماز میں نہیں سمجھتے، لیکن یقین کریں اللہ جب اپنی نماز کی طرف بلاتے ہیں تو کیا فرماتے ہیں؟ اذان میں کیا کہلوایا گیا ہے؟ حیا علی الفلاح، کامیابی کی طرف آؤ۔ ہم نہیں سمجھتے یہ کامیابی، لیکن یہ اصل کامیابی ہے، یہ دنیا اور آخرت دونوں کی کامیابی ہے۔ تو اگر انسان دونوں کی بھلائیاں چاہتا ہے تو سجدے میں کیا کرے؟ اپنے نمازوں کو پہلے تو پابندی کرے، پھر اس میں سجدوں کو طویل رکھے، لمبا کرے، اور اس میں کثرت سے دعائیں کرے۔ الحمدللہ، یہاں ہماری حدیث مکمل ہوئی۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بآیات وذکر الحکیم۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔